सितंबर भी आवाम के लिए सितमगर रहा। मजमूई महंगाई में इजाफे की शरह 9% रही। ये वक्त भी आना था कि शहरों की निस्बत देहात महंगे हो गए। सितंबर के दौरान देहातों में खाने पीने की अशिया की कीमतों में इजाफे की औसत शरह 16% के करीब पहुंच गई। शहरों में खुराक की महंगाई की शरह 12% रही। पाकिस्तान इदारा शुमारियात के मुताबिक सितंबर में मुल्क में मजमूई तौर पर महंगाई में इजाफे की औसत शरह 9% रही, जो अगस्त में 8.2% थी। फल, सब्जियों और लाइव स्टॉक की पैदावार देही इलाकों में ही होती है, लेकिन खाने पीने की अशिया शहरों के मुकाबले में देहातों में ज्यादा तेजी से महंगी हो रही हैं। रिपोर्ट के मुताबिक देहातों में कीमतों में इजाफे की औसत शरह 15.8% तक पहुंच गई, जबकि शहरों में ये शरह 12.4% रही। रिपोर्ट के मुताबिक सितंबर में शहरों में आलू गुज़िश्ता साल के मुकाबले में 67% महंगे फरोख्त हुए, जबकि देही इलाकों में 71% महंगे हो गए। टमाटर शहरों में 52% और देहातों में 57% महंगे हुए। शहरों में गंदम गुज़िश्ता साल के मुकाबले में 42%, जबकि देहातों में 45% महंगी हुई। मसाला जात की कीमत शहरों में 42% बढ़ी, देही इलाकों में 58% ज्यादा हो गई। शहरों में आटा 20%, जबकि देहातों में 27% महंगा हो गया। सितंबर में सब्जियां शहरों में पहले के मुकाबले में 14% और देहातों में 19% महंगी फरोख्त हुई। पाकिस्तान इदारा शुमारियात के मुताबिक सितंबर के दौरान मार्केट में खाने पीने की 39 बुनियादी अशिया में से 35 की कीमत में गुज़िश्ता साल के मुकाबले में 67% तक इजाफा रिकॉर्ड किया गया, जबकि रोजमर्रा इस्तेमाल की 54 बुनियादी अशिया और सर्विसेज में से 49 गुज़िश्ता साल के मुकाबले में 27% तक महंगी हुई। फैसलाबाद में चीनी की कीमत में मजीद इजाफा हो गया, 100 रुपए फी किलो से भी तजावुज कर गई। दुकानों और स्टोर्स पर चीनी 103 रुपए किलो में फरोख्त की जा रही है। शहराज भट्ट की रिपोर्ट देखिए। शुगर डीलर्स एसोसिएशन ने चीनी की कीमत में मजीद इजाफे का खदशा जाहिर कर दिया। मार्केट में चीनी की अदम दस्तयाबी और जायद कीमतों पर शहरी परेशान हैं। 103 रुपये 1 kg। पहली हुकूमत में आप देख रहे हैं 48 रुपये किलो थी, अब देख रहे हैं इस हुकूमत में ये तब्दीली का सिला हमें मिल रहा है। हमने इनको वोट दी, हमें ये सिला मिला है। चीनी के हसूल के लिए आए शहरी महंगाई के बायस नाला नजर आए। चीनी को बहुत महंगी हो गई। चीनी पिछले दौर से 55 रुपये से अब 120 रुपये 30 रुपये हो गई है। चीनी का 50 से 103 रुपए तक का सफर 8 माह में मुकम्मल हुआ है। अब देखना यह है कि अगले 8 माह में रेट कहां तक पहुंचता है। तहम फैसलाबाद के मुतअद्दिद स्टोर मालकान के पास चीनी दस्तयाब ही नहीं। कैमरामैन हसन चौहान के साथ शहराज भट्ट, फैसलाबाद। फैसलाबाद शहर की तरह हॉकी स्टेडियम में भी इंतजामिया का तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन जारी। कार शोरूम्स के अतराफ ग्रीन बेल्ट उखाड़ने पर ताजिर सीखपा हो गए। मजीद जानते हैं शहराज भट्ट की इस रिपोर्ट में। फैसलाबाद के मुख्तलिफ इलाकों में तजावुजात का ऑपरेशन जारी। हॉकी स्टेडियम में भी कार शोरूम्स के अतराफ ग्रीन बेल्ट उखाड़ दी गई। ताजिर कहते हैं कि तजावुजात के नाम पर हमारे शोरूम और कारोबार तबाह कर दिए गए हैं। बेशक फैसलाबाद की खूबसूरती को तबाह कर रहे हैं, बेशक हमारे कारोबार को तबाह कर रहे हैं। ये कोरोना की शक्ल में हुक्मरान हमारे ऊपर मुसल्लत है। ये मकसद क्या है इसका, ये उखाड़ने का? अगर इसको उखाड़ लिया अब लगाएंगे क्या? ये क्या किया इन्होंने? हमारे कारोबार को तबाह कर दिया। ये गाड़ी हमारी अंदर को मुंह कर दिया इन्होंने। कौन कस्टमर आएगा यहाँ पे? ग्रीन बेल्ट तबाह कर देने पर ताजर सीखवा हो गए। इन्होंने इंतजामिया से रहम की अपील की। अपनी आप को नुमाया करने के लिए कि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के पीछे छुपकर ये जहालत का जो तमाशा, इससे बड़ी बदमाशी क्या हो सकती है, इससे बड़ी दहशतगर्दी क्या हो सकती है कि यहाँ पर किसी किस्म का कोई भी एक बहुत पुरअमन ताजर कारोबार करते, बड़ा पुरअमन निजाम है। गवर्नमेंट को लाखों नहीं करोड़ों रुपए का रेवेन्यू हम लोग देते हैं और हमारे बच्चे आज भूखे मरने पे आ गए हैं। ताजरों का कहना है कि हमने लाखों रुपए किराए पर ये शोरूम लिए। तजावुजात के नाम पर ग्रीन बेल्ट उखाड़ देने से रहे सहे कारोबार भी खत्म हो गए हैं। कैमरामैन हसन चौहान के साथ शहराज भट्ट, फैसलाबाद। और यहाँ आपको बताएं, फैसलाबाद के 8 बाजारों में तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन पर ताजरों का शदीद रद्द-ए-अमल सामने आया है। बानो मार्केट के सदर मिर्जा शहबाज कहते हैं, इंतजामिया ऑपरेशन से पहले जिम्मेदारान को सजा दे। इस हवाले से फजील अहमद की रिपोर्ट देखिए। 8 बाजारों में तजावुजात के नाम पर ऑपरेशन करके दुकानें गिरा दी गईं। एसी सिटी अयूब बुखारी की जानिब से कचहरी बाजार, गुरुद्वारा गली में तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन किया गया था। जामिया के ऑपरेशन के खिलाफ ताजरों ने शदीद रद्द-ए-अमल का इजहार किया। बानो मार्केट के सदर मिर्जा शहबाज कहते हैं, जामिया ने तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन किया, मगर सबसे पहले इन इदारों से पूछगिछ की जाए जिन्होंने ताजरों को दुकानें किराए पर अलॉट की। अदारों ने ये देखे पूरे शहर का नक्शा बिगाड़ा हुआ है। जो गवर्नमेंट से तनख्वाहें लेते थे और इस 8 बाजारों से मंथली लेते थे, वो कसूरवार नहीं है। आज गरीब आवाम सिर्फ कसूरवार है।
تاجروں کا کہنا تھا کہ تجاوزات کا خاتمہ ضرور کیا جائے مگر تاجروں کو اپنا موقف پیش کرنے کا موقع بھی دیا جائے۔ کیمرہ مین مجاہد علی کے ساتھ فضیل احمد، فیصل آباد۔ محکمہ ریلوے فیصل آباد کی سرکاری کوارٹرز کرائے پر دینے والے ملازمین کے خلاف کارروائی، 15 سرکاری کوارٹرز خالی کروا کر سیل کر دیے۔ فیصل آباد ریلوے انتظامیہ کی جانب سے سرکاری کوارٹرز کو کرائے پر دینے والے ملازمین کے خلاف ایکشن لے لیا گیا۔ ریلوے کالونی میں 15 سرکاری کوارٹرز خالی کرا لیے گئے۔ ریلوے انتظامیہ کا کہنا تھا سرکاری ملازمین کی جانب سے کوارٹرز کو کرائے پر دیا گیا تھا، تاہم کوارٹرز کو سیل کر دیا گیا ہے۔ فیصل آباد میں درخواست گزاروں کے ازالے کے لیے فوری اقدامات کیے جائیں، سیکریٹری لوکل گورنمنٹ نے چیف افسران کو ہدایت جاری کر دی۔ اس حوالے سے عبدالرحمان رپورٹ کریں گے۔ سیکریٹری لوکل گورنمنٹ نے سٹیزن پورٹل اور بلدیہ آن لائن پر آنے والی تمام شکایات ترجیحی بنیادوں پر نپٹانے کی ہدایت کر دی۔ چیف افسران کو شکایات کے ازالے کے لیے پابند کر دیا گیا۔ شکایات گزاروں کو فوری ریلیف فراہم کیا جائے گا۔ سیکریٹری لوکل گورنمنٹ کا کہنا ہے کہ عوامی مفاد کے کاموں میں تاخیری حربے استعمال کرنے والوں کی کوئی گنجائش نہیں۔ کیمرہ مین محمد عرفان کے ساتھ عبدالرحمان، سٹی 41۔ فیصل آباد کی کمپیوٹر مارکیٹ میں کمپیوٹر ایکسیسریز، لیپ ٹاپ اور آئی ٹی سے جڑی دیگر مصنوعات کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں۔ ریک سٹی کے تاجروں نے حکومت سے قیمتوں کو قابو کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ شراز بٹ رپورٹ کریں گے۔ تاجران ریک سٹی کی جانب سے اجلاس کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر آئی ٹی سے جڑی مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے پر تشویش کا اظہار کیا گیا۔ صدر انجمن تاجران ریک سٹی کہتے ہیں آن لائن کلاسز کی آڑ میں 10,000 کا لیپ ٹاپ 25,000 روپے میں فروخت ہو رہا ہے۔ کمپیوٹر کے اوپر خدارہ ایسا نہ کریں، کیونکہ جو 10,000 کا لیپ ٹاپ تھا ابھی وہ 25,000 روپے میں مل رہا ہے۔ تو جب تک ہم دیکھتے ہیں ہمارا بچہ، ہماری بچی جو ہے وہ کمپیوٹر کے بغیر کیسے اس دنیا کا مقابلہ کرے گی۔ جہاں سیکرٹری ریک سٹی سیف اللہ سیفی کا کہنا تھا کہ کمپیوٹر ایسیسریز کی قیمتوں میں اضافہ مایوس کن ہے۔ ہم اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، اب دیکھیں کہ مجبوری یہ ہے کہ آن لائن کلاسز ہے۔ ہر بندے نے یہی شروع کر دیا کہ یار آن لائن کلاسنگ ہے، بچے مجبور ہیں، یہ خاندان جو والدین مجبور ہیں، پیسے لازمی دیں گے۔ تاجروں کا کہنا تھا کہ ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنے کے لیے آئی ٹی مصنوعات تک طالب علموں کی رسائی آسان کرنا ہوگی۔ انہوں نے کمپیوٹر کی خرید پر ڈیوٹی ختم کرنے کا مطالبہ بھی کیا۔ کیمرامین حسن چوہان کے ساتھ شراز بٹ، فیصل آباد۔ لالیہ کے نابینا افراد کے لیے خوشخبری ہے، طلبہ نے نابینا افراد کے لیے جادوئی چھڑی تیار کر لی۔ سمارٹ سٹک نابینا افراد کے راستے میں آنے والی ہر رکاوٹ کو آواز، بیل اور وائبریشن کے ذریعے آگاہ کرے گی۔ رپورٹ کر رہے ہیں عظمت بلوچ۔ لالیہ کے 3 طالب علموں نے نابینا افراد کے لیے 7 ماہ کی قلیل مدت میں جادوئی چھڑی تیار کر لی، جسے سمارٹ سٹک کا نام دیا گیا ہے۔ یونیورسٹی آف سرگودا کیمپس کے تینوں طالب علم جناب نگر کے رہائشی ہیں۔ سمارٹ سٹک نابینا افراد کے راستے میں آنے والی ہر رکاوٹ کو آواز، بیل اور وائبریشن کے ذریعے آگاہ کرے گی۔ ہمیں ایک فائنل ایئر میں ایک پروجیکٹس چوز کیا ہے اور بلائنڈ پرسن کے لیے ایک سٹک بنائی ہے، جس کا نام ہم نے رکھا ہے سمارٹ سٹک۔ اس کو بنانے میں ہمیں 6 سے 7 ماہ لگے ہیں اور ہمارا ایک گروپ تھا جس میں میں، لبید احمد اور باقی 2 اسٹوڈنٹ تھے۔ ہم نے یہ سمارٹ سٹک بنائی ہے، اس میں ہم نے سینسرز کو یوز کرتے ہوئے ان بلائنڈ پرسن کی ہیلپ کے لیے آگے وہ ہرڈل ڈیٹیکٹ کرتا ہے، جسے وہ وائس کے تھرو اور بزرز کے تھرو ہمیں بلائنڈ پرسن کو بتاتا ہے، اور اس کے علاوہ وہ واٹر لیول ڈیٹیکٹ کرتا ہے، جس میں وہ جیسے ہی سٹک واٹر کے اندر جاتی ہے وہ بزر کنٹینیوسلی وائبریٹ کرتا ہے، اور اگر ان کیس آف ایمرجنسی بلائنڈ پرسن کسی حادثے کا شکار ہوتا ہے تو وہ اس کے ریلیٹیوز کو وہ ان کیس آف ایمرجنسی کے لیے فوراً بٹن پریس کرے گا اور ان کے 3 ریلیٹیوز کو اس کی لائیو لوکیشن فوراً شیئر ہو جائے گی۔ اس سال ہماری یونیورسٹی میں تقریباً 30+ پروجیکٹس ہیں، جن میں سے 5 پروجیکٹس جو ہے اگنائٹ کی طرف سے اپرووڈ ہوئے ہیں فنڈنگ کے لیے، ان میں سے ہمارا یہ پروجیکٹ بھی تھا ایک۔ اور ہماری گورنمنٹ آف پاکستان سے یہ اپیل ہے کہ اس کو مزید بہتر کرنے کے لیے ہماری رہنمائی کریں۔ طلباء کا کہنا تھا کہ حکومت مدد کرے تو سمارٹ سٹک کو مزید بہتر طریقے سے تیار کر سکتے ہیں۔ کیمرامین رانا رضوان کے ساتھ عظمت بلوچ، سٹی 41 لالیہ۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ میں پی ٹی آئی عہدیداروں کی تقریب، نائب شمالی ریجن صدر یاسر خان بلوچ، ڈپٹی جنرل سیکرٹری جاوید نیاز منج، مرکزی نائب صدر چوہدری اشفاق، ایم پی سعید احمد سعیدی اور دیگر نے شرکت کی۔ شاہد محمود رپورٹ کریں گے۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ میں پی ٹی آئی عہدیداروں کی 10 اکتوبر کو راولپنڈی میں حلف برداری کے سلسلے میں تقریب، نائب صدر شمالی ریجن یاسر خان بلوچ، ڈپٹی جنرل سیکرٹری جاوید نیاز منج نے خصوصی شرکت کی۔ مرکزی نائب صدر چوہدری اشفاق، ایم پی سعید احمد سعیدی، چیئرمین اوشر زکوٰۃ کمیٹی راجہ عارف، سابق ایم پی جاوید اکرم، امیدوار ایم پی خاور شبیر گادی سمیت متعدد شخصیات بھی موجود تھیں۔ پی ٹی آئی رہنماؤں کا کہنا تھا کہ بلدیاتی الیکشن میں بھرپور حصہ لیں گے۔ عمران خان کے ویژن کے مطابق ترقیاتی کام جاری ہے۔ ہم بڑے بڑے کام کرنا چاہتے ہیں
تو آج میں دوستوں سے پہلے بھی کہہ رہا تھا کہ جتنی ڈیولپمنٹ ہم اس 2 سالوں میں ٹوبا ٹیکسنگ میں کرائی ہے، خاص طور پہ شہر میں، اس کی کہیں کوئی مثال نہیں ملتی۔ آپ 10 تاریخ کو لیاقت بار راولپنڈی ضرور جائیں، وہاں پہ حلف اٹھائیں اور وہاں پہ جو ہمارے قائدین ہیں وہ بھی آپ سے مخاطب ہوں گے، آپ کو گائیڈ لائن دیں گے، رہنمائی کریں گے، اور مجھے امید ہے کہ ہم ان کی رہنمائی میں پورا پاکستان بلدیات کے الیکشن میں کلین سویپ کرے گا۔ یاسر خان بلوچ اور جاوید نیاز منچ کا کہنا تھا کہ بلدیاتی الیکشن میں بھرپور کام کیا جائے تاکہ مخالفین کو بھرپور شکست دی جا سکے۔ یہاں پہ الحمدللہ پاکستان تحریک انصاف حد سے زیادہ مضبوط بھی ہے، لوگوں میں جوش بھی ہے، جذبہ بھی ہے، اور انشاءاللہ اگر یہی جوش اور جذبہ رہا تو 10 اکتوبر کو ہم ان اپوزیشن جماعت والوں کو یہ بتا دیں گے کہ پاکستان تحریک انصاف ہی پاکستان میں اس وقت بھی سب سے مقبول جماعت ہے۔ ہم انشاءاللہ تعالی اب پاکستان تحریک انصاف کو اس بلدیاتی انتخاب میں کامیاب کرانے کے بعد ہمارے بندے بھی ان کے مقابلے میں برابر کھڑے ہوں گے۔ قائدین نے وزیر اعلیٰ پنجاب جلد دورہ ٹوبا ٹیکسنگ کی بنوید سنا دی۔ سردار عثمان بزدار یونیورسٹی پیرامیڈیکل اور متعدد منصوبوں کا افتتاح کریں گے۔ کیمرہ مین جواد ملک کے ہمراہ شاہد محمود، ٹوبا ٹیکسنگ۔ جنگ میں نون لیگ خواتین ونگ کے زیر اہتمام ورکرز کنونشن کا انعقاد کیا گیا۔ خواتین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ مبشر حسن نقوی رپورٹ کریں گے۔ جنگ میں نون لیگ خواتین ونگ کے زیر اہتمام ورکرز کنونشن کا انعقاد کیا گیا۔ مرکزی صدر نزہت صادق، ایم پی اے خالدہ منصور، ڈویژنل صدر اکرم انصاری، سلیم طاہر، ایوب گھادی، بیگم عابدہ بشیر، خالد سرگانے اور مہر خلیل احمد نے شرکت کی۔ نزہت صادق نے کنونشن کے کامیاب انعقاد پر عابدہ بشیر کو مبارکباد دی۔ ان کا کہنا تھا کہ موجودہ حکومت نون لیگ کے دور میں شروع ہونے والے منصوبوں پر تختیہ لگانے کا کام کر رہی ہے۔ 2.5 سالوں میں ملک میں 1 اینٹ کا اضافہ نہیں ہوا۔ آج ملک کے اندر کسی کی گورنمنٹ دکھائی نہیں دیتی، صرف ایک دکھائی دیتی ہے کہ جو بولتا ہے اس کو اندر کر دو بس۔ مسلم لیگ نون کے ڈویژنل صدر اکرم انصاری کا کہنا تھا کہ مہنگائی نے عوام کا جینا دوبھر کر دیا ہے۔ حکومت مہنگائی پر قابو پانے میں ناکام ہو گئی ہے۔ آج پوری قوم، آج پورا پاکستان ان کا انتظار کر رہا ہے۔ جیسے ہی انشاءاللہ وہ علاج کرا کے بہتر انشاءاللہ ہوئیں گے، واپس آئیں گے، یہ ان کا ملک ہے۔ جتنا انہوں نے دل ڈال کے کام کیا میں سمجھتی ہوں کسی لیڈر نے نہیں کیا۔ خواتین نے گھر گھر جا کر نون لیگ کا پیغام پہنچانے کا اظہار بھی کیا۔ کیمرامین عظیم احمد کے ساتھ مبشر حسن نقوی، سٹی 41 جنگ۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو کا پرانی گاڑیوں کے کاروبار سے بھی سیلز ٹیکس وصولی کا فیصلہ۔ درآمدی اور مقامی استعمال شدہ گاڑیوں کے لین دین پر 17% جبکہ نان فائلرز کے لیے 20% ٹیکس لاگو ہوگا۔ سیلز ٹیکس میں رجسٹرڈ ڈیلرز ہی شہریوں سے ٹیکس وصول کر سکیں گے۔ FBR نے پرانی گاڑیوں کے کاروبار کو بھی ٹیکس نیٹ میں لانے کا فیصلہ کیا ہے۔ استعمال شدہ گاڑیوں کی خرید و فروخت پر 17% سیلز ٹیکس لاگو ہوگا، جبکہ نان فائلر سے 3% اضافی وصول کیا جائے گا۔ گاڑیوں کی ادائیگی بھی بینکوں کے ذریعے ہو سکے گی۔ FBR حکام کے مطابق غیر رجسٹرڈ ڈیلرز شہریوں سے سیلز ٹیکس نہیں لے سکیں گے، صرف سیلز ٹیکس میں رجسٹرڈ ڈیلرز ہی ٹیکس وصول کر سکیں گے۔ MNA میاں فاروق حبیب نے 224 وزیر خان میں سیوریج پائپ لائن منصوبے کا افتتاح کر دیا۔ بلال ٹاؤن، سندھو ٹاؤن اور سہیل آباد میں سیوریج پائپ لائن بچھائی جائے گی۔ رپورٹ کریں گے اویس علی۔ ٹاؤن، سندھو ٹاؤن، سہیل آباد کے علاقے میں 1200 فٹ طویل سیوریج پائپ لائن منصوبہ کا افتتاح MNA میاں فاروق حبیب نے کر دیا۔ اس موقع پر اہل علاقہ کی جانب سے میاں فاروق حبیب کا والہانہ استقبال کیا گیا۔ یہاں پر آج جو ہے وہ ہم نے 1200 فٹ مین لائن کا جو ہے وہ افتتاح کیا ہے، اور ابھی تک اس علاقے کے اندر ہم 1.5 کروڑ روپے سے زائد کے جو ہے وہ سیوریج کے کام کروا چکے ہیں، اور آج بھی جس لائن کا افتتاح کیا گیا ہے 1200 فٹ لائن کا، یہ بھی 40 لاکھ روپے سے اوپر کا جو ہے وہ سیوریج کا کام ہے جو ہم کرنے جا رہے ہیں۔ اس موقع پر تحریک انصاف کے MNA میاں فاروق حبیب کا کہنا تھا کہ سیوریج پائپ لائن منصوبہ پر 40 لاکھ روپے خرچ کیے جائیں گے تاکہ لوگوں کے مسائل حل ہو سکیں۔ 224 وزیر خان کے درینہ سیوریج مسائل حل کر رہے ہیں۔ علاقے کے اندر جو پرانی 40 سال پرانی سیوریج کی لائنیں ہیں، جس کی وجہ سے بدبودار پانی جو ہے وہ آئے روز سڑکوں کے اوپر، گلیوں کے اوپر نکلتا ہے، جس سے اہل علاقہ کو جو ہے وہ دشواری کا سامنا ہے۔ ہم نے ان تمام پرانی لائنوں کو جو ہے وہ چینج کرنا ہے۔ MNA میاں فاروق حبیب کا کہنا تھا کہ 1200 فٹ تک سیوریج پائپ لائن کا منصوبہ 1 ماہ میں مکمل کر لیا جائے گا۔ کیمرامین محمد وقاص کے ساتھ اویس علی، فیصل آباد۔ فیصل آباد میں مقامی حکومتوں کے انتخابات کا حکومتی دعویٰ درست ثابت نہ ہو سکا۔ رواں برس بلدیاتی انتخابات ممکن نہیں ہو سکتے، ابھی تک پہلا مرحلہ ہی شروع نہ ہوا۔
बलदियाती इंतखाबात के मुतालिक अहम खबर यह है कि पंजाब हुकूमत की दरख्वास्त पर हल्का बंदियों की फहरिस्तें ताखीर का शिकार हैं। इलेक्शन कमीशन हुकाम के मुताबिक पंजाब हुकूमत की वजह से फहरिस्तें आवेजा करने में मजीद ताखीर है, क्योंकि अभी तक नेबरहुड कौंसल्स के नाम ही नहीं लिखे जा सके हैं। चिन्योट में ज़िला इंतजामिया के अधूरे मंसूबे। डिप्टी कमिश्नर चिन्योट ने मोहल्ला मुअज्जम शाह में 10 माह कबल 3 किनाल से जायद सरकारी अराजी पर क्लीन एंड ग्रीन फैमिली पार्क बनाने का मंसूबा शुरू किया, जो ताहाल पूरा। 10 माह कबल डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद रियाज ने चिन्योट के इलाके मुअज्जम शाह रोड पर 3 कनाल से जायद सरकारी अराजी को काबजीन से वागुजार कराया और क्लीन एंड ग्रीन फैमिली पार्क बनाने का फैसला किया, लेकिन ताहाल क्लीन एंड ग्रीन फैमिली पार्क का मंसूबा शुरू नहीं हो सका। मुअज्जम शाह रोड पर क्लीन एंड ग्रीन फैमिली पार्क की जगह ज़िला इंतजामिया के अदम तवज्जुही के बाइस वीरानियों का मंजर पेश करने लगी। इलाके का वाहिद फैमिली पार्क न बनने पर इलाका मकीन ज़िला इंतजामिया की कारकर्दगी से मायूस दिखाई दे रहे हैं। पहले तो हम खुश थे कि डीसी साहब ने कह दिया था कि ये जो फैमिली पार्क है ना, ये इससे मनसूब कर दिया जाए। 3 कनाल का ये रकबा है और अब जो है ना, हम जो डीसी साहब के अहकामात की तरफ से देख रहे हैं कि कब इस पे इम्प्लीमेंटेशन होगी, और हम डिमांड करते हैं डीसी साहब से, जैसे आपने पहले इसका ऐलान किया था, अब इसे पाया तकमील तक पहुंचाएं। इलाका मकीनों ने हुकूमत और डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद रियाज से मुतालबा किया कि मोहल्ला मुअज्जम शाह में सरकारी अराजी पर जल्द क्लीन एंड ग्रीन फैमिली पार्क बनाया जाए, ताकि इलाका मकीन सैर तफरीह की सहूलत से मुस्तफीद हो सकें। कैमरामैन औरंगजेब के साथ अब्दुल कदीर कलियार, सिटी 41 चिन्योट। लालिया रेलवे स्टेशन का प्लेटफॉर्म खस्ता हाली का शिकार है। पानी की सहूलत, न वॉशरूम्स, हिफाजती बंगले भी गायब हो गए। अजमत प्लोट्स रिपोर्ट करेंगे। लालिया रेलवे स्टेशन महकमा रेलवे की अदम तवज्जुही की भीड़ चढ़ गया। रेलवे स्टेशन को देखकर किसी भूत बंगले का गुमा होता है। चारों अतराफ पर गंदगी के ढेर होने से उसकी खूबसूरती को गिरहन लग चुका है, जबकि मुसाफिरों के लिए सहूलियात का नामो निशान तक नहीं। रेलवे स्टेशन के हिफाजती जंगले गायब हो चुके हैं। प्लेटफॉर्म खस्ताहाल होने से खवातीन, बुजुर्ग और बच्चों को ट्रेन में सवार होने और उतरने में दुश्वारी का सामना करना पड़ता है। शहरियों का कहना था कि पानी और वाशरूम्स की सहूलियत भी मुयसर नहीं, मगर महकमा रेलवे हुकाम ने चुप साध रखी है। देखो प्लेटफार्म भी कोई नहीं, पानी की सहूलत भी कोई नहीं है, गंदगी बहुत है, मुसाफिरों को बड़ी तकलीफ है। एक अगे 2-3 गड्डियां चलदियां सी, वो भी एक हुण रह गई है। इत्थे ना मुसाफिर बह सकता है, ना इत्थे असी खलो सकते हैं। वेखण नूं दिल नहीं करता स्टेशन ते। मेहरबानी करके हुकूमत नूं अपील करते हैं, साडे स्टेशन की कहूलिया जिहड़ा तब्दील किया जाए। ये बिल्कुल इसका प्लेटफार्म टूट चुका है और यहाँ पर पानी भी नहीं है और लैट्रीन वगैरह भी नहीं है और बैठने की भी जगह नहीं है। हमारा रेलवे से मुतालबा है इसको ठीक किया जाए, मुसाफिरों को उतरने और चढ़ने को प्रॉब्लम होती है। शहरियों ने आला हुकाम से लालिया रेलवे स्टेशन पर बुनियादी सहूलियात की फराहमी यकीनी बनाने का मुतालबा किया है। कैमरामैन राना रिजवान के साथ अजमत बलोच, सिटी 41 लालिया। हाईवे अथॉरिटी और इंतजामिया की अदम तवज्जुही के बाद चिन्योट झंग रोड पर स्लाइड्स बन गई। ट्रैफिक हादसात बढ़ने लगे, अवाम खौफ व हरास का शिकार है। अब्दुल कदीर रिपोर्ट कर रहे हैं। चिन्योट इंतजामिया की अदम तवज्जुही के बायस तमाम बड़ी शाहराहें हादसात का सबब बनने लगी। सरगोदा रोड और झंग रोड पर बनी स्लाइड्स ट्रैफिक हादसात की शरह में इजाफा कर रही हैं। शाहराहों पर जगह जगह गड्ढे और स्लाइड से मोटरसाइकिल फिसल कर गिरने लगे हैं। रोड और सरगोदा रोड पर बने टूल प्लाजों से रोजाना लाखों रुपए रेवेन्यू इकट्ठा किया जाता है। ताहम शाहराहों की तामीर और मरम्मत न होना पंजाब हाईवे और जिला इंतजामिया की लापरवाही का मुंह बोलता सबूत है। ये गवर्नमेंट से मुख्तलिफ है, ये रोड बना देंगे, किस तरह ट्रैफिक जाम हो जाती है, ये सही कर दे, मेहरबानी होगी गवर्नमेंट को। शहरियों ने इंतजामिया से सूरत हाल पर नोटिस लेने का मुतालबा किया है ताकि ट्रैफिक हादसात को कंट्रोल किया जा सके। कैमरामैन औरंगजेब के साथ अब्दुल कदीर कलियार, सिटी 41 चिन्योट। चिन्योट में गैर एलानिया लोड शेडिंग का दौरानिया बढ़ने से मामूलात जिंदगी शदीद मुतासर हैं। शहर और गिरदोनवा में 5 से 8 घंटे बिजली गायब रहने लगी है। ये रिपोर्ट देखिए। चिन्योट में फेस्को इंतजामिया की नाअहली अवाम के लिए दर्दसर बनने लगी। मुस्लिम बाजार, मोहल्ला गड़ा चौक, जत्थू थान और रेल बाजार के ताजरों और मकीनों को बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग का सामना है, जबकि शहर के मुतादिद इलाकों में लोड शेडिंग का दौरानिया भी बढ़ गया और गर्दोनवा में बिजली की आंख मतोली ताहाल जारी है। शहरियों का कहना है कि फेस्को इंतजामिया ने लोड शेडिंग न करने के बुलंदो बांग दावे तो किए, लेकिन इन पर अमल दरामद न हो सका। शहरी इलाकों के अलावा देही इलाकों में 5 से 8 घंटे गैर एलानिया लोड शेडिंग हो रही है। भाईजान, हमारा यहाँ चिन्योट में रोज़ बरोज़ लोड शेडिंग गैर एलानिया तौर पर बढ़ रही है। हमारा गवर्नमेंट के साथ ये मुतालबा है कि वो इस गैर एलानिया लोड शेडिंग को ठीक तरीके से हल करें। इसके साथ हमारे कारोबार बहुत मुतासर हो रहे हैं और कारोबार की वजह से मुल्क काफ़ी पीछे जा रहा है। शहरियों ने मुतालबा किया कि हुकूमत और फेस्को हुकाम बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग खत्म करें ताकि शहरियों को मुश्किलात का सामना न करना पड़े। कैमरामैन औरंगजेब के साथ अब्दुल कदीर कलियार, सिटी 41 चिन्योट। फैसलाबाद में गुज्जर पीर दरबार के सजादा नशीन पीर गुलाम मुस्तफ़ा हरकत कल्ब बंद होने से इंतकाल कर गए। नमाज जनाजा कलीम शहीद स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स के ग्राउंड में अदा की गई। रिपोर्ट कर रहे हैं हनान बुखारी। गुज़श्ता रात
حرکت کلب بند ہونے سے سجادہ نشین دربار گجر پیر غلام مصطفیٰ دنیا سے کوچ کیے تو ہزاروں مریدین اس موقع پر سوگوار نظر آئے اور پاکستان بھر سے مریدین سیاسی سماجی اور مذہبی تنظیموں سے وابستہ لوگ نماز جنازہ میں شرکت کے لیے گجر پیر دربار پر پہنچنا شروع ہو گئے۔ نماز جنازہ میں سابق وزیر مملکت حاجی اکرم انصاری، ایم پی اے شفیق گجر، ایم پی اے خیال احمد کاسترو، سید عارف حسین بخاری، سید عاصم نقوی، سید عامر نقوی، سید عماد نقوی، صاحبزادہ حامد رضا، مولانا زاہد محمود قاسمی، عمیر علی خرم سیفی، ملک شاہد، مظہر شاہ، وحید خالق رامے، ارشد گجر، کاشف گجر، موید اسلم، نیلا گجر سمیت شہر بھر سے لوگوں نے شرکت کی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ نماز جنازہ میں آئے تمام لوگوں کا کہنا تھا کہ پیر غلام مصطفیٰ کا دنیا سے جانا ایک بڑا نقصان ہے۔ کیمرامین معظم کے ساتھ حنان بخاری، فیصل آباد۔ امام بارگاہ قصر رضا میں شیعہ کونسل پاکستان شمالی پنجاب کی جانب سے ملک کی مذہبی اور سیاسی صورتحال پر پریس کانفرنس کی گئی۔ یہ رپورٹ دیکھیے۔ شیعہ علماء کونسل پاکستان شمالی پنجاب کی جانب سے موجودہ مذہبی و سیاسی صورتحال پر پریس کانفرنس کی گئی۔ سینئر نائب صدر شیعہ علماء کونسل سید ساجد حسین نقوی نے کہا کہ ہم نے عوامی بے چینی کو حکمرانوں تک پہنچانے کے لیے گزشتہ 2 ماہ سے مختلف ذرائع سے کاوشیں کر رہے ہیں۔ تمام صورتحال میں اگرچہ ملی یکجہتی کونسل، متحدہ مجلس عمل اور اتحاد بین المسلمین کے لیے کوشاں مختلف ادارے اپنی توانائی کے مطابق وحدت و اخوت کی فضا قائم کرنے کے لیے صحیح کر رہے ہیں۔ ہم نے عوامی بے چینی کو حکمرانوں تک پہنچانے کے لیے گزشتہ 2 ماہ سے مختلف ذرائع سے کاوشیں جاری رکھی ہوئی ہیں، لیکن حکمران اور مقتدر حلقے اس بے چینی کے خاتمے میں سنجیدہ نظر نہیں آتے۔ پریس کانفرنس میں نائب صدر علی مسجد مدینہ ٹاؤن عباس حیدر شیخ، ضلعی صدر شیعہ علماء کونسل سید غضنفر اور دیگر عہدیداران نے شرکت کی۔ کیمرامین محمد وقاص کے ساتھ فضیل احمد، فیصل آباد۔ اس کے ساتھ ہی یہ بلیٹن اپنے اختتام کو پہنچا۔